السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. موت سے کس کو رشتگاری ہے, آج وہ کل ہماری باری ہے. دوستو, اڑیسہ کے بالاسور میں جو حادثہ ہوا ہے, دل کو چھو لینے والا حادثہ ہوا ہے. اس حادثے نے دل کو دہلا دیا. دوستو, سینکڑوں لوگ ہلاک ہو گئے. جو لوگ سفر کر رہے تھے, انہیں یہ معلوم نہ تھا کہ ہم سفر میں جا رہے ہیں اور یہ ہمارے جو ہے آخری سفر. میرے عزیزو, کچھ لوگ اپنے دوستوں سے ملنے جا رہے ہوں گے, کچھ اپنے والدین سے ملنے جا رہے ہوں گے, کچھ اور کام سے جا رہے ہوں گے, لیکن انہیں معلوم نہ تھا کہ اب ہم جو ہے نہ اپنے ماں باپ سے مل سکتے ہیں, نہ اپنے دوستوں سے مل سکتے ہیں. انہیں اس بات کا علم نہ تھا. میرے عزیزو, اس دن کا حادثہ دل کو چھو لیا ہے. شبد نہیں ہے ہمارے پاس کہ میں کچھ اڑیسہ کے حادثہ کے بارے میں بولوں. دوستو, اسی لیے کہتے ہیں کہ کب موت آ جائے نہیں کہہ سکتے. آخرت کو یاد کریں, آخرت کی تیاری کریں. کب ہمیں موت آ جائے گی, کب ہمیں موت کے گھاٹ اترنا پڑے گا, ہمیں اس کا علم نہیں ہے. تو ہمیں موت کی تیاری کرنی ہے. میرے عزیز دوستو, ہم اور آپ آپس میں مل جل کر کے رہنے کی کوشش کریں, آپس میں پیار و محبت سے رہیں, کیونکہ کب ہم یا آپ سے جدا ہو جائیں گے.